صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد القرنين والثقلين محمد سيد القرنين والثقلين والفريقين من عرب ومن أعجم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي تلجا شفاعته هو الحبيب شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل غال من الأهوال مغتهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب محمد فخر عالم بادشاہ سجا سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھے ہے جہاں بدلا تو کیسے عرض کی جبریل نے اے شاہ دیئے محتشم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم والحبیب الذی ترجا شفاعته والحبیب الذی ترجا شفاعته لكل حال من الأحوال مقترب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نبي دیکھائے رتبہ آپ کی آلین کا یا نبی دیکھائے رتبہ آپ کی آلین کا عرش میں چوما ہے تلوہ آپ کی آلین کا عرش میں چوما ہے تلوہ آپ کی آلین کا حشر میں جب لوگ چومیں آپ کے رستے کروں سب سے چھپ کے لوں میں بوسا آپ کی آلین کا سب سے چھپ کے لوں میں بوسا آپ کی آلین کا جس سے آگے جائے تو جل جائے پر جبریل کے جس سے آگے جائے تو جل جائے پر جبریل کے
اسے آگے جانا دیکھا آپ کی نالین کا اولایا صلی و سلم دائمًا آبابا علی حبیبک خیر الخلق کل مولایا صلی و سلم دائمًا آبابا علی حبیبک خیر الخلق کل کا صدقہ جو ملا ہے آج تک آپ کی نسبت کا صدقہ جو ملا ہے آج تک کھا رہا ہوں میں تو صدقہ آپ کی نالین کا کھا رہا ہوں میں تو صدقہ آپ کی نالین کا آپ کی نسبت کا صدقہ جو ملا ہے آج تک کھا رہا ہوں صدقہ آپ کی نالین کا آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شرف آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شرف باندھتا گھنٹوں سے تسبیح آپ کی نالین کا تاج کیوں نہ بھیک مانگے آپ کی نالین سے تاج کیوں نہ بھیک مانگے آپ کی نالین سے تاج بر کھاتے گئے صدقہ آپ کی نالین کا مولایا صلی و سلم دائمًا آبابا علی حبیبک خیر الخلق کل دریا کہہ دیا تو ہو گیا آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا آپ دیدہ تھے بوجھ گئے اثر جب حضرت علی آپ نے